बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, थक गए हैं क्या? बस हो गई? इस मुआशी जबरो सितम के अंदर जिंदगी गुजारने की सकत अभी बाकी है या अभी हौसला और है? हौसला दम तोड़ चुका है तो उठिए, आवाज उठाइए, बसूरत दीगर आपको उठा लिया जाएगा। यह पाकिस्तान की रीत और रिवायत। ये वो पाकिस्तान है कि जहां पर अदालत की रिट नहीं चलती। ये वो पाकिस्तान है जहां पर सदर का हुक्म नहीं चलता। यहां पर चलती है तो सिर्फ उसकी चलती है जिसके हाथ में लाठी है। वो भैंसों को हांके लिए जाएगा, रेवड़ के रेवड़ हांक लिए जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान के निजाम को बेहतर करने वाली हर आवाज को दबाने की कोशिश की जाएगी। निजाम को तब्दील करने का जो ख्वाहा होगा उसे ही तब्दील कर दिया जाएगा। यह पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान यह बात करता है कि हम इलेक्शन किस तरीके से करवाएं कि सरकार हमें फंड जारी नहीं कर रही। हम इलेक्शन किस तरीके से करवाएं कि गवर्नर तारीख का ऐलान नहीं कर रहा। हम इलेक्शन किस तरीके से करवाएं कि फौज हमें नफरी फराहम नहीं कर रही। हम इलेक्शन किस तरीके से करवाएं कि अदलिया हमें आरोज की नफरी फराहम नहीं कर रही। तो फिर हम इलेक्शन किस तरीके से करवाएंगे? सदर ममलिकत खत लिखते हैं और सदर ममलिकत को जवाब दिया जाता है कि हम आपके साथ बैठ के मुशावरत नहीं कर सकते। इलेक्शन कमीशन तारीख का ऐलान करने का मजाज नहीं है। मजाज कौन है? यहां पे पाकिस्तान के अंदर आपने इलेक्शन करवाने हो तो रातों रात तैयारी करके, रातों रात आरोज को सेट करके, रातों रात पूरे सिस्टम्स को बहाल करके आप इलेक्शन करवा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी अपनी मंशा ना हो, अगर आपको यह पता हो कि आपका वोट बैंक मुतासिर हो रहा है, तो फिर इलेक्शन 2 साल तक होते दिखाई नहीं दे रहे। क्योंकि 2 साल तक यह अवाम आपसे मुतनफर रहने वाली है। 2 साल तक आप बहाली के कोई इकदाम नहीं उठा सकते, जिसकी वजह से यह अवाम आपके मुखालिफ रहेगी। अब आपके पास क्या ऑप्शंस है? आपके पास ऑप्शंस ये हैं कि जितने इत्तेहादी हैं उनके ऊपर केसेस किए जाएं, नैब से बुलावे दिलवाए जाएं, और दूसरी तरफ पैगामात ये दिए जाएं कि नैब जिसकी बुनियाद ही गलत रखी गई थी वो किस तरीके से केसेस सही कर सकता है। यानी उसकी आड़ में आप अपने केसेस भी खत्म करवाना चाहते हैं। इस वजह से कि सुप्रीम कोर्ट में चलते हुए केस के दौरान यह बात हुई कि नैब से जो केस खत्म हो रहे हैं वो किसी और दूसरे फोरम पे मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे। ये बरीयत हुई जा रही है, ये केस की अदम पैरवी की बुनियाद पे केस खारिज हुए जा रहे हैं, ये जमानतें मिलती जा रही हैं, नैब की तरफ से केस वापस भिजवा दिया जाता है। तो ये जो केस वापस जाता है ये आखिर जाता कहां पे? आपने जो नैब की तरमीम की, उस तरमीम में आपने ये लिखा कि नैब के दायरे इख्तियार में वो केस आएंगे जो इतनी लिमिट तक होंगे। ठीक, उस लिमिट के अंडर रहते हुए जो केस हैं वो किसी ना किसी और फोरम पर तो जाएंगे। आपने बड़े बड़े केसेस खत्म करवा लिए। अब वो केसेस खत्म हुए हैं, एक तरफ से सुप्रीम कोर्ट ने यह कहना शुरू किया है कि ये जो केस खत्म होंगे तो ये किसी और फोरम पे भी जाने चाहिए। नैब तरामीम के अंदर ये बात होनी चाहिए थी। तो अब आपने अपने मुखालिफिन के ऊपर केसेस करना शुरू कर दिए और फिर बयान ये भी देना शुरू कर दिए कि खुदा दुश्मन को भी नैब की अकूबत खाने में ना भेजे। यानी आपकी स्ट्रेटजी बहुत मजबूत है। आप ये कहते हैं कि सियासी इंतकाम नहीं होना चाहिए, लेकिन आप FIA की तरफ से बुलावे भी भेज रहे हैं। आपने FIA की तरफ से इत्तेहादियों को भी बुलावे भेज दिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को भी बुलावे भेज दिए। ये भी ठीक। इसके अलावा आप आम शहरियों के तवस्सुत से मुकदमात भी करवा रहे हैं। सवाल ये बनता है, बेशुमार बयानात तो आपके वज़रा भी दे रहे हैं। आपके वज़रा पाकिस्तान को दिवालिया डिक्लेयर कर रहे हैं। आपके बड़े लोग ये बैठ के बातें कर रहे हैं कि एहतसाब हो तो लोग बाहर भाग जाते हैं। आपके लोग ये फौज के ऊपर भी तनकीद कर रहे हैं। आपके लोग अदलिया के मुखालिफ कैंपेन भी चला रहे हैं। आपके वजीर बैठे हुए ऑडियो लीक्स के ऊपर मुफस्सल गुफ्तगू किए जा रहे हैं। वहां पे आपको प्राइवेसी की कोई एक्ट दिखाई नहीं देती। वहां पर आपको अदलिया मुखालिफ कैंपेन कोई दिखाई नहीं देती। वहां पे आपको रियासत की रिट के खिलाफ बात कोई दिखाई नहीं देती। वहां पे आपको इदारों के ऊपर दबाव बढ़ता कोई दिखाई नहीं देता। यानी वहां पे FIR नहीं हो सकती। एक आम शहरी बोलेगा, ऑपोजिशन का कोई शख्स बोलेगा तो उस पर FIR दर्ज होगी, उसे उठा लिया जाएगा, उसके खिलाफ प्रोसिक्यूशन केस मजबूत करेगी और फिर इस तरीके से पाकिस्तान को चलाएंगे। नाजरीन, एक दिन बाकी है। अगर ये इस तरह के इकदाम कर रहे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी फिर उसी तरीके के इकदाम कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है जेल भरो तहरीक चलाएंगे। अब ये उसके ऊपर बयानिया क्या अपना रहे हैं कि आप घर में बैठे हुए हैं और आप कारकुनों को यह पैगाम दे रहे हैं कि बाहर निकलें, जेलों को भरें। तो सियासत तो इसी तरीके से चलती है। माई बाप अगर आप इस मुल्क के हैं तो वो भी माई बाप, वो अपनी जगह पे किसी एक तबके के हैं, आप अपनी जगह पे किसी एक तबके के। इस्तेहसाल अवाम का होता है।
اب آپ کے اگینسٹ پہ اگر وہ کمپین چلائیں گے تو مضبوط ہوگی. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ پی ٹی آئی کی تمام تر کمپین چلانے کا سہرا پی ڈی ایم کے سر پہ ہے. پی ڈی ایم نے ملک میں مہنگائی کی ثابت کیا کہ ہم نااہل ہیں, اسی وجہ سے وہ لوگ عمران خان کو اہل سمجھتے ہیں. پی ڈی ایم نے پاکستان کے اندر مہنگائی میں اس حد تک اضافہ کر دیا کہ پاکستان دیوالیہ پن کی نہج تک پہنچا. یہ آپ لوگوں کی کارستانی ہے کہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو مسیحا مان رہے ہیں. آپ بھی فوج پہ تنقید کرتے رہے, لوگوں نے آپ پہ تنقید کی, اب وہ فوج پہ تنقید کرے تو لوگ اس کو سراہتے ہیں. پاکستان کے اندر تمام سٹیک ہولڈرز کا مل بیٹھنا ضروری ہے. بصورت دیگر پاکستان کے اندر خانہ جنگی کے اثرات بڑھتے دکھائی دے رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی یہ ہے کہ ہر تحصیل میں سے 100 کارکنان منیمم ہے 100 کارکنان گرفتاریاں پیش کریں گے. آپ ابھی یہ رونا دھونا روتے ہیں کہ ہماری جیلوں کے اندر کیپیسٹی اتنی موجود نہیں ہے جتنے ابھی وہاں پہ ملزمان موجود ہیں. کیپیسٹی کو انہینس کرنے کی ضرورت ہے, جس کی وجہ سے جیلوں کے اندر سیکیورٹی کے نظام کے اوپر بھی سوال اٹھتے ہیں. یہ ہر تحصیل سے 100 افراد جیل بھرو تحریک میں حصہ لینا شروع ہو گئے. ہر تحصیل سے کسی ایک بڑے رہنما کی گرفتاری ہونا شروع ہو گئی. 5 مرکزی رہنماؤں نے گرفتاریاں دے دیں, 10 صوبائی رہنماؤں نے گرفتاریاں دے دیں, ہر ضلع کے اندر سے 2 رہنماؤں نے گرفتاریاں دے دیں, تحصیل کے اندر سے ایک بڑے رہنما نے گرفتاری دے دی, ایک تحصیل سے 100 کارکنان نے گرفتاریاں دے دیں. مجموعی طور کے اوپر یہ ہزاروں گرفتاریاں بن جائیں گی. اگر آپ 30,000 بھی گرفتاریاں کریں تو آپ کی کیپیسٹی ختم ہو جاتی ہے. آپ تو ابھی کیپیسٹی کا رونا روتے ہیں, پھر کس طریقے سے یہ سارا نظام چلائیں گے؟ کیونکہ جب ان کو جیلوں میں منتقل کریں گے پھر آپ کو عدالتوں کا بھی رخ کرنا پڑے گا. اگلے دن آپ کو پیشیاں بھی بھگتنا پڑیں گی. جہاں پر پاکستان تحریک انصاف پیشیاں بھگتے گی وہاں پر پروسیکیوشن کو بھی پیشیاں بھگتنا پڑیں گی. وہاں پر ان کے کھانے کا بھی انتظام کرنا پڑے گا. روزانہ کی بنیاد پہ مینیو کو کس طریقے سے پورا کریں گے؟ روزانہ کی بنیاد پہ جو آپ کے بجلی کے بلوں میں اضافہ ہو جائے گا اس کو کس طریقے سے پورا کریں گے؟ روزانہ کی بنیاد پہ پیشیوں کو بھگتیں گے تو سیکیورٹی میکنزم میں جو لوپ ہولز ہیں ان کو کس طریقے سے ختم کریں گے؟ یہ پاکستان میں خانہ جنگی کے اشارے ہیں. ایک طرف ٹی ایل پی اب یہ بیان دے رہی ہے کہ پاکستان میں آپ نے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ واپس نہ لیا تو ہم دھرنا دیں گے. دھرنے پاکستان میں شروع ہو گئے تو پاکستان کا نظام تو پہلے نہیں چل رہا. جیل بھرو تحریک کا آغاز ہو گیا تو نظام تو پہلے نہیں چل رہا. گرفتاریاں آپ نے تیز کر دیں تو نظام تو پہلے نہیں چل رہا. غریب کی کمر آپ نے توڑ دی تو غریب کی زندگی تو پہلے نہیں چل رہی. آپ نے سود کی مد میں ادائیگیاں کرنا شروع کر دیں تو لوگوں کے تو کرائے ادا نہیں ہو رہے. آپ نے لوگوں کے بجلی کے بلوں میں اضافہ کر دیا تو لوگ تو پچھلے بجلوں کے واجبات ادا کرنے کے اس وقت در پہ ہیں. آپ نے لوگوں کے اوپر مہنگائی کا عذاب مسلط کرنے کے ساتھ ساتھ فارن ڈیٹ میں بھی اضافہ کر لیا ہے, گردشی قرضوں میں بھی اضافہ کر لیا ہے. تو کس طریقے سے پاکستان کو چلائیں گے؟ کوئی ایک میکنزم بتا دیں. افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے جتنے وزراء آتے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ پریس کانفرنس کرتے ہیں اور ایک ہی ڈھنڈورا پیٹتے ہیں. عمران خان نے یہ کر دیا, عمران خان کی گرفتاری کرنے والے ہیں, عمران خان اداروں پہ دباؤ بڑھانا چاہتا ہے, پرویز الہی اداروں پہ دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں, ان کی گرفتاری ہونی چاہیے, مرکزی حکومت سے گرفتاری کے احکامات وصول ہو رہے ہیں, ان کے خلاف مقدمات کیے جائیں گے, ان کی آڈیو لیکس منظر عام پہ آ رہی ہیں, ان کی ویڈیوز بھی منظر عام پہ آئیں گی. انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کو سبوتاج کیا, انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل غلط پیمانے کے اوپر کی, انہوں نے مہنگائی کا عذاب پاکستان پہ مسلط کیا, انہوں نے فارن پالیسی میں درار ڈالی, انہوں نے امن پسندوں کے نام کے اوپر دہشت گرد پاکستان میں بسائے. یہ پاکستان کی عوام کے اوپر مہنگائی کا عذاب مسلط کرنے والے, یہ اپنے چہروں پہ مکھوٹے رکھنے والے, یہ دوسروں کو انتقامی سیاست کا نشانہ بنانے والے, یہ بیانیاں آپ کب تک بناتے رہیں گے؟ یہی بیانیاں آپ کے؟ کیا آپ نے آ کے کارکردگی اپنی یہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان میں جو مہنگائی کا عذاب مسلط ہے اس سے نکلنے کا ہمارے پاس کلیہ کیا ہے؟ کیا آپ نے عوام کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ 200 روپے فی لیٹر کوکنگ آئل جو مہنگا ہوا ہے اس کی قیمت کب کم ہوگی؟ کیا آپ نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان جن سبزیوں کی پیداوار میں خود کفیل تھا ان کی قیمتیں کیوں بڑھی ہیں اور اس کے عوض ہم نے کسانوں کو کتنا ریلیف دیا ہے؟
کیا آپ نے عوام کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان گندم میں جو خود کفیل تھا اور اب ہمیں درآمد کرنا پڑ رہی ہے، مہنگے داموں درآمد کرنا پڑ رہی ہے، اس کی قیمت کو کم کرنے کے لیے ہم کسانوں کو کس طریقے سے سہولیات فراہم کریں گے؟ کیا آپ نے عوام کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ بچوں کے کھلونے جو مہنگے ہو رہے ہیں، بچوں کو کھلونے کے عوض ان کو تفریحات دیگر کون سی مہیا کی جائیں گی؟ کیا آپ نے عام عوام کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ مہنگی ادویات خریدنے کے عوض آپ کو کون سی سہولیات دی جائیں گی؟ آپ کچھ بھی بتانے سے قاصر ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ کارکردگی صفر ہے، آپ کو پتا ہے مہنگائی کا عذاب ہمارے سر پہ مسلط ہے، اور ہمارے پاس راہ فرار صرف اس طریقے کی دکھائی دیتی ہے کہ اپوزیشن کو ہدف تنقید بنایا جائے تاکہ عوام کہیں نہ کہیں ہمیں اپنی طرف توجہ مبذول کرواتی ہوئی دکھائی دے۔ اور اسی طرح آپ ایم کیو ایم کو منا رہے ہیں کہ ضمنی انتخاب کا بائیکاٹ کیا جائے، آپ اسی طرح پوری پی ڈی ایم کو راغب کر رہے ہیں کہ نئے انتخابات کی طرف حامی کوئی نہ بھر لے، آپ اسی طرح اداروں پہ یہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نئے انتخابات کا متحمل نہ تو پاکستان ہے، نہ پاکستان کی یہ 70% سیاسی جماعتیں ہیں جو پاکستان کے وفاق کے اوپر اس وقت قابض ہیں اور جن کے پاس بہتری کا کوئی ایک عنصر موجود نہیں ہے۔ زبان خلق جب نکارہ خدا بن جائے گی تب آپ کے لیے مشکل آن پڑے گی، اس سے پہلے اپنے اعمال کو ٹھیک کر لیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ نگہبان۔